وأولياء أمته وعلماء ملته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن أولياء تحت قبائي لا يعرفهم غيري. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الأمين المتين المعين المبين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. یا خدا بحر جناب مصطفی امداد کن، یا رسول اللہ از بحر خدا امداد کن، یا شفیع المذنبی یا رحمت للعالمین، یا امان الخائفی یا ملتجا امداد کن، یا شہید کربلا یا دافع کرب و بلا، گل رخا شہزاد گلگون قبا امداد کن، پاسبان اہل سنت اے شہ احمد رضا، رحم کن برحال ما اے با خدا امداد کن، سبحان اللہ، او سے آدم بمن بے سر و ساما مدد، قبل دی مدد کعبہ ایمان مدد، بگردا بے بلا افتاد کشتی، مدد کن مدد کن مدد کن یا معین الدین چشتی، قادر یم نارے یا غوث آدم میزنم، دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم میزنم. آئیے عقیدت و محبت کے ساتھ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں ہدیہ درود و سلام خلوص و محبت کی تھالی میں سجا کر بلند آباز سے پیش کریں، جی لگا کر پڑھیں: اللہم صلی اللہ سیدنا و شفینا و کریمنا و طبیب قلوبنا و ملجانا و مأوانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و بارک وسلم. برکتیں حاصل کرنے کے لیے درود پاک اور پڑھیں: اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نبی اور آل نبی پر درود پاک اور پڑھیں: صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. قابل مبارک باد ہیں صاحب خانہ عزیزم محترم مکرم معظم تسلیم احمد صاحب، کہ جنہوں نے اپنے لخت جگر نور نظر عزیزم الفیض سلمہ کے عقیقے کے سلسلے میں اس محفل کا انعقاد کیا، اور تمام ان کے رشتہ دار و محبین و احباب نے یہاں پر جمع ہو کر ان کی محبتوں کو قبول کر کے اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں شرکت کر کے ثواب کے مستحق بنے. میں مبارک بات تسلیم بھائی کو اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ ایسے موقعوں پر اس دور میں ایسی محفل کرنا بڑے جگر والوں کا کام ہوتا ہے، ورنہ آج کے دور میں زیادہ تر کوئی بھی کام ذرا سا بھی ہو تو سوائے ڈی جے گاجے باجے کے علاوہ اور کچھ نظر نہیں آتا. مبارکباد کے لائق ہیں تسلیم احمد صاحب کہ انہوں نے یہ محفل سجا کر یہ بتا دیا کہ دنیا داروں کو دنیا کا رنگ مبارک ہو، ہمیں مصطفیٰ کی محبت کا رنگ مبارک ہو. اس لیے انہیں خیال دنیا کا نہیں آخرت کا خیال تھا کہ قیامت کے دن ہمیں شیطان کے جھنڈے کے نیچے نہیں مصطفیٰ کے جھنڈے کے نیچے کھڑے ہونا ہے. اس لیے دوستو، یہاں سے پیغام وفا پیغام محبت لے کر کے جائیے، اور آپ حضرات اپنے حالات پر غور و فکر کر کے، آپ مسلمان ہیں، مسلمان تو دنیا میں بہت ہیں لیکن مسلمان صرف مسلمان نہیں، غلام مصطفیٰ بن کر کے زندگی گزاریے. اسی میں آپ کے لیے بھلائی ہے، اسی میں آپ کے لیے کامیابی اور کامرانی ہے.
مجھ سے پیشتر خطیب اہل سنت مفکر اسلام ناشری مسلکی اعلی حضرت حضرت علامہ شہادت حسین صاحب قبلہ مدظ اللہ نورانی سے بہترین خطاب سماعت کر رہے تھے. وہیں ہندوستان کا ایک عظیم نقیب نقیب اجلاس نقیب ہندوستان عالی جناب حضرت مولانا محمد حسان رضا صاحب قبلہ اپنی بہترین شاعری سے آپ کے دلوں کو منور و مجلہ فرما رہے تھے. اور ان سے پیشتر ہندوستان کا ایک عظیم ثنا خان ثنا خان رسول عالی جناب الحاج مناظر حسین صاحب قبلہ سے آپ روبرو تھے. میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ آج بہت مختصر سا انہوں نے پڑھا, بہت کم پڑھا, لیکن پھر بھی آپ نے ان کو سماعت کیا. وہیں اسلام نظامی صاحب کی زبان سے نعتیہ کلام سماعت کیے, تحت میں احسان بھائی نے آپ کو شعر سنائے. تو مناسبت ہے اس جلسے کو غوث اعظم کی زندگی سے, تو میں چاہتا ہوں کہ دو تین شعر ترنم میں میں بھی پیش کیے دیتا ہوں. بتاؤ صاحب بتاؤ, اجازت ہے؟ اجازت ہے صاحب. محاورہ ہے کہ کبھی کوئی پریشانی ہوتی ہے, کوئی تکلیف میں گرتا ہے تو لوگ کہتے ہیں, گاؤں کے بزرگ کہتے ہیں کہ اس کے چہرے پہ تو 12 بج گئے, لیکن ٹھنڈ کا اتنا اثر نہیں ہے, ٹھنڈ بھی ایسی ابھی نہیں پڑی, لیکن پھر بھی کبرا کشن گنج ہے کیا نام ہے, کپرا کشن گنج کے مسلمانوں کے چہرے پہ شاید گھڑی کے 12 بجتے بجتے چہروں پہ بھی ویسے ہی حالات ہو چکے ہیں. بہرحال جن کو جانا تھا وہ جا چکے, اب آپ بیٹھے ہیں تو یہاں جم کے بیٹھیے. اور آپ یہ نہ سمجھیں میں کتنا ٹائم لوں, کتنی دیر گفتگو کروں, جتنی دیر آپ برداشت کر سکیں گے انشاءاللہ میں اتنا ہی آپ کو کہنے کی, آپ تک بات پہنچانے کی کوشش کروں گا. آپ کے پیش امام خطیب و امام ممبر پر بیٹھے ہوئے ہیں, انشاءاللہ انہوں نے جو باتیں مجھے بتائی ہیں میں اس پر بھی روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا. جی لگا کر درود پاک اور سنا دیں. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کرم کر مریض محبت پہ اپنے, کرم کر مریض محبت پہ اپنے, کوئی جام ایسا پلا غوث اعظم. سبحان اللہ سبحان اللہ. سننے بیٹھے ہیں تو ساتھ دیں گے آپ, اور تڑپ کے بولیں گے سبحان اللہ. کرم کر مریض محبت پہ اپنے, کرم کر مریض محبت پہ اپنے, کوئی جام ایسا پلا غوث اعظم. کرم کر مریض محبت پہ اپنے, کرم کر مریض محبت پہ اپنے, کوئی جام ایسا پلا غوث اعظم. میں جسم تو دیکھوں نظر آئے مجھ کو, سبحان اللہ سبحان اللہ, دیکھوں نظر آئے مجھ کو, ہر ایک شے میں نور خدا غوث اعظم. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, دیکھوں نظر آئے مجھ کو, ہر ایک شے میں نور خدا غوث اعظم. اور یہ عقیدت کے ساتھ پیش کر رہا ہوں, محبتوں سے کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ عطا کر نگاہوں کو آداب جلوہ, روشن سے پردہ عطا
تڑپ کے کہے سبحان اللہ کہ عطا کر نگاہوں کو آداب جلبہ اٹھائیں ذرا روح روشن سے پردہ اٹھائیں ذرا روح روشن سے پردہ بہت مضطرب ہے سبحان اللہ سبحان اللہ میرا ذوق سجدہ بہت مضطرب ہے میرا ذوق سجدہ مجھے اپنا جلوہ دکھا غوث اعظم سبحان اللہ سبحان اللہ مضطرب ہے میرا ذوق سجدہ بہت مضطرب ہے میرا ذوق سجدہ مجھے اپنا جلوہ دکھا غوث اعظم سبحان اللہ آج کے دور پر نگاہ رکھتے ہوئے عاشق غوث اعظم نے کہا چونکہ آج کے وقت میں کوئی بھی ملک ایسا نہیں ہے کہ جہاں مسلمان ظلم کا شکار نہ ہوا ہو ہر جگہ مسلمان کے اوپر آفتیں ٹوٹی ہوئی ہیں یوں سمجھ لیجئے لوگوں کے دروازوں پر جا جا کر کے اپنی محبتیں پیش کی جا رہی ہیں کہ نہیں ہم اس ملک کے وفادار ہیں لیکن اس کے باوجود بھی سامنے والا ماننے کے لیے تیار سامنے والا ماننے کے لیے تیار نہیں ہے جب یہ حالات پیدا ہوئے تو غوث کا سیوانہ کیا عقیدہ پیش کر رہا ہے بارگاہ غوثیت میں ملاحظہ کریں پیشگی کہیے یا رسول اللہ یا رسول اللہ کہ مجھے جھڑکیاں دے رہا ہے زمانہ مجھے جھڑکیاں دے رہا ہے زمانہ نہیں اب زمانے میں کوئی ٹھکانہ مجھے جھڑکیاں دے رہا ہے زمانہ نہیں اب زمانے میں کوئی ٹھکانہ پناہ عالم تیرا آستانہ پناہ عالم تیرا آستانہ پناہ عالم تیرا آستانہ مجھے اپنے در پہ بلا غوث اعظم پناہ عالم تیرا آستانہ پناہ عالم تیرا آستانہ مجھے اپنے در پہ بلا غوث سبحان اللہ سبحان اللہ اور ہم تو بڑے خوش نصیب ہیں ہم منگتے کسی ذمہ دار کے نہیں اگر منگتے ہیں تو بغداد کے تاجدار کے منگتے ہیں سبحان اللہ مانگنا بھی چاہیے تو کسی ذمہ دار سے نہیں بغداد کے راجہ غوث اعظم سے مانگنا چاہیے سبحان اللہ مانگنے والا کیا مانگ رہا ہے ملاحظہ کریں اس نے دنیا سے لے کے آخرت تک کی بات اس میں پیش کر دی ملاحظہ کریں جی لگا کر کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ تیرے در کا منگتا تیرے در کا سائل تیرے در کا منگتا تیرے در کا سائل بھکاری ہوں تیرا یا شاہ والا تیرے در کا منگتا تیرے در کا سائل بھکاری ہوں تیرا یا شاہ والا برا ہوں میں لیکن میری لاج رکھنا سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک
शक मेरी लाज रखना बुरा हूँ मैं बे तकदीर नारे तकदीर नारे रिसालत नारे रिसालत मेरे नबी की ये है शान मेरे नबी की ये है शान पत्ती पत्ती फूल फूल पत्ती पत्ती फूल फूल अल मदीना चल मदीना आज नहीं तो कल मदीना अल मदीना चल मदीना अल मदीना चल मदीना नारे गौसिया तेरे दर का मंगीता तेरे दर का साइल भिखारी हूँ तेरा या शाहे बाला बुरा हूँ मैं बेशक सुभान अल्लाह लाज रखना बुरा हूँ मैं बेशक मेरी लाज रखना बुरो को भी अब तू निभाओ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मैं बेशक मेरी लाज रखना बुरो को भी अब तू निभाओ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह कर मरीज मोहब्बत पे अपने कोई जाम ऐसा पिला से आजम मैं जिस्म देखूं नजर आए मुझको मैं जिस्म देखूं नजर आए मुझको हर एक शय में नूरे खुदा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह पाक पढ़ लें اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم خطبہ مسنونہ کے بعد آیت قرآنی میں نے تلاوت کی اللہ رب العزت جل مجدہ الکریم ارشاد فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون خبردار بے شک اللہ کے بندوں کو جو اولیاء اکرام ہیں اللہ والوں کو نہ کوئی ڈر ہوتا ہے اور نہ ہی کسی چیز کا غم ہوتا ہے الذین آمنوا وکانوا یتقون وہ لوگ جو ایمان لائے اور پرہیزگاری جنہوں نے اختیار کی یعنی اولیاء اللہ کون ہوتے ہیں الذین آمنوا وکانوا یتقون اولیاء اللہ وہ ہوتے ہیں اللہ کے محبوب بندے وہ ہوتے ہیں کہ جو ایمان لانے کے بعد پرہیزگاری کو اپنائیں یعنی اپنے آپ کو متقی بنا کر کے رہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی گزاریں فرمان خدا فرمان مصطفیٰ پر جو بندہ عمل کرتے ہوئے زندگی گزارتا ہے وہ متقی ہوتا ہے اور جو متقی ہوتا ہے وہ اللہ کا محبوب بندہ ہوتا ہے اور جو اللہ کا محبوب بندہ ہوتا ہے اس کی شان میں کیا آپ کیا دنیا کا کوئی انسان نہیں سمجھ سکتا اس کے مرتبے کو میں کیا آپ کیا دنیا کا کوئی آدمی بھی بیان نہیں کر سکتا اس کی رفعتوں کا اندازہ میں کیا آپ کیا دنیا کا بڑے سے بڑا ڈاکٹر بڑے سے بڑا سائنسدان بڑے سے بڑا منسٹر بھی آ جائے بڑے سے بڑا لیڈر نیتا بھی آ جائے وہ کہے کہ میں اللہ والے کی شان پہچانتا ہوں تو قسم خدا کی وہ اپنی بات میں جھوٹا ہے اس کی زندگی ختم ہو جائے گی لیکن جو بندہ پرہیزگار بن کے اللہ کی بارگاہ کا مقبول بندہ بن گیا اس انسان کی شان اور اس کی بلندی کا اندازہ کوئی بھی انسان نہیں لگا سکتا آپ کہو گے کیسے تو میں جواب دوں گا یہ میری زبان سے نہیں بلکہ رب کا کلام بول رہا ہے حدیث قدسی جواب دے گی کہ اس بندے کی شان میری سمجھ سے تو بالا تر ہے جب ایک عالم نہیں سمجھ سکتا تو ایک عام آدمی ان کی شان و عظمت کو کیسے سمجھ سکتا ہے اور کیوں سمجھے اس لیے کہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے
ہے حدیث قدسی ہے مصطفیٰ جان رحمت فرماتے ہیں اولیاء تحت قبائی اللہ فرماتا ہے میرے محبوب بندے دنیا کی چادر میں نہیں رحمت کی چادر میں چھپے ہوتے ہیں بندوں کو تنہا نہیں چھوڑا اپنی رحمت کی چادر کے اندر انہیں ڈھانپ لیا ہے انہیں چھپا لیا ہے آپ کہو کہ مولانا خدا کی رحمت کی چادر میں جب اولیاء اکرام چھپ گئے تو ہم کیوں نہیں پہچان سکتے سنو ارے نبی کے تعلق سے میرے نبی نے حضرت ابو بکر صدیق سے فرمایا تھا اے ابو بکر صدیق سنو میرا مقام و مرتبہ کیا ہے میرے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا میری عظمت کیا ہے میرے خدا کے علاوہ ابو بکر کوئی نہیں جانتا پروردگار نے اپنے اولیاء کی شان کو بھی بتا دیا اے بندے جو میرے ہیں ان کی شان میرے علاوہ کوئی نہیں جان سکتا لا یعرفہم غیری اپنے بندوں کی شان صرف میں جانتا ہوں میرے علاوہ کوئی نہیں نعرہ اللہ کے محبوب بندوں کی شان ہم نہیں سمجھ سکتے حدیث قدسی کے ذریعے تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اب کوئی انسان یہ کہے کہ اللہ والے کی شان میں نے جان لی ہے میں نے سمجھ لی ہے تو میرے پیارے اس سے بڑا جھوٹا کوئی نہیں ہو سکتا اس لیے کہ خدا کے کلام میں تبدیلی نہیں ہے خدا کے ارشاد میں بدلاؤ نہیں کیا جا سکتا اللہ نے جو فرما دیا اولیائی تحت قبائی کہ میں نے اپنے نیک بندوں کے اوپر اپنی رحمت کی چادر تان رکھی ہے وہ میری چادر رحمت کی چادر کے نیچے ہیں لا یعرفہم غیری ان کو کوئی دوسرا پہچان نہیں سکتا میرے علاوہ ان کی شان کوئی جان نہیں سکتا میرے علاوہ ان کی بلندیاں کوئی سمجھ نہیں سکتا میرے علاوہ ان کے مقام و منصب کو کوئی جان نہیں پائے گا گویا کہ آج جو بھی اللہ کے محبوب بندوں سے جو کرامتیں صادر ہوتی ہیں ان کے ذریعے سے جو بھی جو ہے ایسے ایسے کرامتوں کا ظہور ہوتا ہے لوگ ان کرامتوں کو سننے کے بعد میں یہ کہتے ہیں ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کی بارگاہ سے بھی اولادوں کو اولاد کیسے مل گئی ہماری سمجھ میں نہیں آتا غوث آدم نے مردوں کو کیسے زندہ کر دیا ہماری سمجھ میں نہیں آتا غوث آدم نے انڈے ابلے ہوئے ہیں اس میں سے نگاہ ولایت ڈال کے اس میں سے چوزوں کو کیسے پیدا کر دیا ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ غوث آدم نے چور کو بلی کیسے بنا دیا ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ غوث آدم نے گناہگاروں کو جنتی کیسے بنا دیا ارے تو سمجھے گا ہی کیسے اس لیے کہ یہ میں نے نہیں کہا کہ میرے غوث کی شان کوئی نہیں سمجھ سکتا بلکہ خود غوث کے رب نے کہا ہے اولیاء تحت قبائی کہ جو میری چادر کے نیچے آ گئے اس کی شان کوئی سمجھ نہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوث مسلک اعلی حضرت سبحان اللہ سبحان اللہ میرے پیارے دینی اسلامی بھائیو میرے غوث اعظم کی شان و عظمت اور ان کا مقام و منصبہ کتنا بلند و بالا ہے ہمیں تو صرف کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنے ارے اس کی طرف نگاہ کرم کر دے اس کے پگڑے مقدر بنا دیے جاتے ہیں میرا غوث جس کی طرف نظر عنایت کر دے
उसकी जिंदगी सवार दी जाती है। मेरा गौस जिसकी तरफ नजरे करम उठा दे, अल्लाह अकबर रब के खजानों से उसको अता कर दिया जाता है। मेरे गौस की निगाहे बलाया जिसकी तरफ उठ जाती है वो बंदा माला माल हो जाता है। गौस की निगाहे करम अगर जो है बेरोजगार पर पड़ जाती है तो उसको रोजगार अता कर दिया जाता है। गौसे आजम की निगाहे बलाया अगर एक फकीर पर पड़ जाए तो उसे मेरे प्यारे दीनी इस्लामी भाई जो अमीर बना दिया जाता है। मेरे गौस की निगाहे करम अगर एक अमीर पर पड़ जाए उसे बादशाह वक्त बना दिया जाता है। गौसे आजम की निगाहे करम अगर एक जो है गुनाहगार पर पड़ जाए उसे नेकोकार बना दिया जाता है। मैं तो ये कहूंगा मेरे गौस की निगाह अगर जहन्नमी पर पड़ जाए तो वो जहन्नमी नहीं रहता बल्कि गौस की निगाह से जन्नती बना दिया जाता है। और यही अहले सुन्नत का अकीदा, गौस की बारगाह में रहता है। ए गौस अपने गुलामों पर नजर करम करते जाओ ताकि तुम्हारे गुलाम दुनिया व आखिरत में आबाद होते जाए। नारायण अल्लाह तआला के जिन बारगाह में हम मोहब्बतों के हारो फूल पेश कर रहे हैं, गौसे आजम की बारगाह में खिराज अकीदत पेश कर रहे हैं। लेकिन मेरे प्यारे, मेरे गौस की जिंदगी से हमें सबक लेना चाहिए, मेरे गौस की जिंदगी से हमें दर्स लेना चाहिए। आज पूरी दुनिया का गोशा गोशा, दुनिया का खित्ता खित्ता, ग्यारहवीं शरीफ से मंसूब गौसे आजम की नजर अकीदत पेश करने में हर एक इंसान लगा हुआ है। हर एक इंसान गौस की बारगाह में खिराज अकीदत पेश कर रहा है। जिसको अल्लाह ने जैसे नवाजा है वो गौस की बारगाह में नजराने पेश कर रहा है। कोई पतीली चढ़ा के पेश कर रहा है, कोई गौसे आजम के नाम पर पतीला चढ़ा के गौसे आजम की बारगाह में बिरयानियां पेश कर रहा है। कोई एक पतीला बिरयानी बनाता है, कोई दो पतीले बिरयानी बना रहा है, कोई ग्यारह पतीले बिरयानी बना रहा है, कोई बीस या दस पतीले बिरयानी बना रहा है। अल्लाह ने जिसको जैसा नवाजा है, गौस की मोहब्बत जिसको जैसी है वो वैसे ही गौसे आजम के नाम पर लंगर लुटा के गौसे आजम की गुलामी का सबूत पेश कर रहा है। और क्यों ना करें, इसलिए कि गौसे आजम की गुलामी के लिए मैं अपनी तरफ से नहीं कहता बल्कि मेरा इमाम, आपका इमाम, सारी सुन्नियत का इमाम, अच्छे रजा, प्यारे रजा, हम सबके रजा इमाम अहमद रजा खान फरमाते हैं, तुझसे दर, दर से सग, सग से है मुझको निस्बत, तुझसे दर, दर से सग, सग से है मुझको निस्बत, मेरी गर्दन में भी है दूर का जोरा तेरा। और आज पूरी दुनिया इस्लाम, दुनिया सुन्निया मेरे गौस पर मरती है। तो ऐसे ही नहीं, आला हजरत ने पैगाम दिया जो उस निशानी के सग हैं नहीं मारे जाते। दुनिया की हुकूमतें उन लोगों को तो मार सकती हैं जो मेरे गौस की बारगाह से कट गया। जो गौस की बारगाह से कटेगा वो जमाने की गोलियों का निशाना बनेगा। जो मेरे गौस से दूर होगा वो जमाने के लाठियों का निशाना बनेगा। जो मेरे गौस की बारगाह से दूर होगा लोगों के मिसाइल का निशाना वो बनेगा। जो मेरे गौस की चौखट से दूर होगा लोगों का निशाना वो बनेगा। लेकिन आला हजरत ने हम लोगों को खबरदार करके और दुनिया की गोलियों से टेक ऑफ करते हुए जवाब दिया, इस निशानी के जो सग है नहीं मारे जाते, मेरी गर्दन में रहे हज तक पटकाते। जो किसी और दर का भिखारी हो, वाह, उस दर के कहते हैं कि जिस दर पे अगर कुत्ता भी आ जाए तो शेर को फाड़ दे।
سبحان اللہ اگر نظر عنایت کر دیں تو کتا شیر پر شیر سے بھی زیادہ طاقتور ہو جائے، پاور فل بن جائے۔ جب ایک کتا غوث کی نگاہ سے پاور والا بن سکتا ہے تو کیا ہم مرید، ہم غوث اعظم کے غلام غوث کی نگاہ سے پاور والے نہیں بن سکتے، لیکن بنیں گے ضرور اس صورت میں کہ پہلے غوث اعظم کے کردار کو اپنانا ہوگا، غوث کی زندگی کو اپنانا ہوگا، غوث کے کرم کو لینا ہے تو غوث کی سیرت کو اپنانا ہوگا۔ آج غوث اعظم کی چل سے ہوتی ہیں نظر و نیاز کرنے والوں کو یہ تمیز نہیں کہ ہم غوث اعظم کی نظر تو پیش کر رہے ہیں لیکن یہ قبول ہوتی بھی ہے کہ نہیں ہوتی ہے۔ اللہ اکبر، اس لیے کہ غوث اعظم نظرانے اسی کے قبول کرتے ہیں جس میں کوئی زیادتی نہ ہو۔ بے شک بے شک سبحان اللہ، نظر و نیاز غوث کی بارگاہ میں وہی قبول ہوتی ہے کہ جس نیاز میں ریاکاری نہ ہو۔ غوث کی نظر، غوث آدم اپنی نظر کو اسی غلام کی قبول کرتے ہیں کہ جس میں ظلم کا کوئی چیز ذرا سی بھی نہ ملی ہو۔ آپ کہو کہ مولانا کیسے، ہم نے تو اتنا پیسہ خرچ کر دیا لیکن کیا غوث نے اگر قبول نہیں کیا تو ہمارا معاملہ کیا ہوگا؟ تو سنو، میں اور تم کے تمہاری کیا اوقات ہے؟ جب میرا غوث اعظم بغداد کی دھرتی پر چلوا بار تھا، اپنی خانقاہ میں بیٹھا ہوا ہے، جب غوث اعظم کا شہرا بغداد کے درو دیواروں پر پہنچتا ہے، بغداد کی گلیوں میں گونجتا ہے، تو اس وقت شہنشاہ وقت خلیفہ جو تھا مستنذر باللہ تھا، اس نے سوچا کیوں نہ عبدالقادر کی بارگاہ میں کچھ نذرانے کچھ ہدیے پیش کر دیے جائیں۔ اور اگر غوث اعظم عبد القادر جیلانی اتنے ہی بڑے بزرگ ہیں تو بے موسم پھل یعنی سیب کا موسم نہیں ہے، میں ان سے طلب کروں گا سیب۔ اگر حقیقت میں وہ اللہ کے مقدس بندے ہیں تو ان کے لیے موسم یا بے موسم کا پھل لانا کوئی بڑی بات نہیں۔ یہ چلا بادشاہ وقت غوث اعظم کی بارگاہ میں پہنچتا ہے، اب مجمع لگا ہوا ہے، بھیڑ لگی ہوئی ہے، لوگوں کا آنا جانا لگا ہوا ہے۔ کافی وقت کے بعد اس کے دل میں جو خیالات گھر سے لے کے چلا تھا وہ بار بار ابھر رہے تھے۔ یہ سمجھ رہا تھا شاید عبد القادر جیلانی میری بات کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں، لیکن اسے معلوم نہیں تھا حدیث قدسی اتقوا فراست المومنین فانہ ینظر بنور اللہ، کہ مومن کی فراست والی نگاہ سے ڈرو، اس لیے کہ فانہ ینظر بنور اللہ کہ وہ اپنی آنکھ سے نہیں رب کے نور سے دیکھا کرتا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ اپنی آنکھ سے نہیں رب کے نور سے دیکھا کرتے ہیں۔ آپ کے ذہن میں آ جائے گا کہ مولانا اتنی بڑی بات کہہ دی، اللہ کا محبوب بندہ اپنی آنکھ سے نہیں دیکھتا رب کے نور سے دیکھتا ہے، ہم کیسے تسلیم کریں؟ تو سنو بخاری شریف کی حدیث، آقا جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں حدیث قدسی، وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ فاذا احببته، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ رب فرماتا ہے کہ جب بندہ میرا قرب پاتا ہے تو قرب پانے کے لیے الیہ بالنوافل یعنی قربیت رب قدیر کی فرائض و واجبات ادا کرنے کے بعد نہیں، نماز نوافل پڑھنے کے بعد ملا کرتی ہے۔ یعنی جو جتنی کثرت سے نماز نوافل پڑھے گا اتنا ہی خدا کی بارگاہ کا قریب ہوتا جائے گا۔ اللہ فرماتا ہے جب نماز نوافل کی بنیاد پر بندہ میرا قرب پا لیتا ہے حتی احبہ یہاں تک کہ وہ مجھ سے محبت کرنے لگتا ہے، فیضا احبتا ہوں اب میں اس سے پیار کرنے لگتا ہوں، میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں۔ یہی نہیں اللہ آگے فرماتا ہے جب میں اپنے بندے سے اپنے قریبی داری سے محبت کرنے لگتا ہوں تو عالم کیا ہوتا ہے، کنتو سماہ الذی یسمع به کہ جس سے وہ سنتا ہے میں اس کا کان ہو جاتا ہوں۔ ذرا زور سے بولیں سبحان اللہ، حدیث سنتے جائیں، اللہ فرماتا ہے
جسے وہ سنتا ہے میں اس کا کان ہو جاتا ہوں. اللہ اکبر. وبصرہ الذی یبصر بہ جسے وہ دیکھتا ہے یعنی آنکھ سے دیکھتا ہے اس کی میں آنکھ ہو جاتا ہوں. ویدہ الذی یبطش بہا جس ہاتھ سے وہ پکڑتا ہے میں اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں. ورجلہ الذی یمشی بہا جس سے وہ چلتا ہے اس کا وہ میں پیر ہو جاتا ہوں. گویا کہ اس حدیث قدسی سے یہ پیغام ملتا ہے کہ ہاتھ بندے کا ہوتا ہے لیکن اس میں پاور خدا کا ہوتا ہے, ہاتھ بندے کی ہوتی ہے لیکن نورانیت خدا کی ہوتی ہے, کان بندے کا ہوتا ہے سماعت پروردگار کی ہوتی ہے, پیر بندے کے ہوتی ہے لیکن طاقت اس میں خدا کی قدرت کی ہوتی ہے. اب جس بندے میں خدا کا پاور آ جائے, جس بندے میں خدا کی سماعتیں آ جائے, جس بندے میں خدا کی نورانیت آ جائے, جس بندے میں خدا کی قوت خدا کی طاقت آ جائے تو اس بندے کے لیے نہ دور نہ قریب کوئی بڑی بات نہیں. اب ان کا ماننے والا چاہے دور ہو یا قریب ہو جب اپنا کرم ڈالتے ہیں تو سب سے برابر. سبحان اللہ. سبحان اللہ. نعرہ عید میلاد النبی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کرم کرتے ہیں تو سب پہ یکساں برابر ان کا کرم برسا کرتا ہے. اللہ اکبر. اللہ اللہ. اس کے ذہن میں کیا تھا کہ غوث اعظم سمجھ نہیں پائے لیکن اسے معلوم نہیں فإنہ ینظر بنور اللہ کہ اللہ کا محبوب بندہ اپنی آنکھ سے نہیں خدا کے نور سے دیکھا کرتا ہے. فوراً ہی ہاتھ کو ہوا میں گھمایا, فضا میں اپنے ہاتھ کو گھمایا تو سیب غوث اعظم کے ہاتھ میں آئے, ایک سیب مستنذر باللہ کے ہاتھ میں دے دیا, ایک سیب اپنے پاس میں رکھا. اب غوث اعظم نے ایک چھری بادشاہ وقت کے ہاتھ میں دی. اب مستنذر باللہ نے جب اپنے ہاتھ میں رکھے ہوئے سیب کو اپنے ہاتھ سے کاٹا تو اس کا رنگ بڑا لاجواب تھا, اس کی خوشبو بڑی لاجواب تھی, اس کی رنگت بڑی لاجواب تھی, اس میں خوشبو بڑی لاجواب تھی, سیب دیکھنے میں بڑا لاجواب تھا, اس کی خوبصورت بڑی لاجواب تھی. اللہ اکبر. سیب کاٹا اور کاٹنے کے بعد میں ہر اعتبار سے بڑا لاجواب سیب, لیکن جب کھایا تو فوراً تھوک دیا. غوث اعظم فرماتے ہیں اے بادشاہ تو نے اتنے اچھے سیب کو منہ میں رکھ کے تھوک کیوں دیا؟ تو بادشاہ کہنے لگا حضور سیب کا دیکھنے میں کوئی جواب نہیں, یہ دیکھنے میں بے مثل و بے مثال ہے, اس کا رنگ بے مثل و بے مثال ہے, اس کی خوشبو بے مثل و بے مثال ہے, اس کی رنگت بے مثل و بے مثال ہے, لیکن حضور میں نے جب سیب کھایا دیکھنے میں تو اچھا معلوم ہوا لیکن جب میں نے چیک کیا تو یہ سیب کڑوا ہے, یہ سیب کھٹا ہے. اب غوث اعظم چھری کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں اور ہاتھ میں لینے کے بعد میں اپنے ہاتھ والے سیب کو کاٹتے ہیں. اس سیب کو کاٹنے کے بعد ایک کاش اس کی بادشاہ کو دی کہ اب ذرا اس سیب کے کتلے کو کھا, دونوں سیب ایک ہی ہیں, دونوں کی رنگتیں برابر ہیں, دونوں کی خوبصورتی برابر ہے, لیکن اب میرے ہاتھ والے سیب کو چیک کر. جب اس نے غوث اعظم کے ہاتھ والے سیب کی کاش کو کھایا تو کھاتا چلا جا رہا ہے, اسے چباتا چلا جا رہا ہے اور طلب اس کی بڑھتی جا رہی ہے کہ شہنشاہ بغداد آدھا سیب مجھے اور دے دیں. غوث اعظم ارشاد فرماتے ہیں بتا اس سیب کا ذائقہ کیا ہے؟ تو بادشاہ وقت نے جواب دیا تھا حضور آپ کے ہاتھ کا کٹا ہوا سیب لاجواب, جیسے رنگ رنگ میں لاجواب ہے, جیسے خوشبو میں لاجواب ہے, جیسے رنگت میں لاجواب ہے, ویسے مٹھاس میں بھی لاجواب ہے. جیسے اس کے رنگ کا جواب نہیں ویسے اس کی خوشبو اور اس کی مٹھاس کا جواب نہیں, لیکن معاملہ سمجھ میں نہیں آتا. اے غوث اعظم سیب دونوں ایک ہی ہیں, آپ کے ہاتھ کا کٹا سیب میٹھا, میں نے جس سیب کو کاٹا وہ کڑوا کیوں ہو گیا؟ اب میرے غوث کا پیارا جواب سنو. غوث فرماتے ہیں میٹھی چیز بھی اگر ظالم کے ہاتھ میں ڈلی جائے وہ میٹھی نہیں رہتی کڑوی ہوتی ہے, اور اگر کڑوی چیز اچھے کے ہاتھ میں چلی جائے وہ کڑوی نہیں میٹھی ہوتی.
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वो कड़वी नहीं मीठी हो जाती है। गौसे आजम समझा रहे हैं, ए बादशाह हो तो तुम बादशाह, लेकिन तुम लोगों पर जुल्म करते हो, तुमने लोगों को जुल्म से सताया है। ए मुस्तंजर बिल्लाह, अपने जुल्म को खत्म करो, दिल के अंदर रहम पैदा करो। जब तुम जुल्म का खात्मा कर दोगे और दिलों के अंदर रियाया की मोहब्बत पैदा हो जाएगी, शरीयत पर चलकर जिंदगी गुजारोगे, तो अगर कड़वी चीज को भी तू हाथ लगाएगा, वो कड़वी नहीं, खुदा के करम से वो चीज मीठी हो जाएगी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब उसके बाद सुने, मुस्तंजर बिल्ला ने फिर दो थैली निकाली अशरफियों की, और अशरफियों की थैली निकाल के गौसे आजम की बारगाह में पेश कर दी। हे गौसे आजम, ये नजराने मोहब्बत है, ये नजराने खुलूस है, आप इनको कबूल फरमा लें। मेरे पीरे पीरा मेरे मीरा शहंशाह बगदाद इरशाद फरमा रहे हैं, नहीं नहीं बादशाह, मैं तुम्हारे नजराने को कबूल नहीं करूंगा, मैं तुम्हारी अशरफियों को कबूल नहीं करूंगा। इधर इसरार हो रहा है, उधर इनकार पे इनकार गौसे आजम करते चले जा रहे हैं। बादशाह समझ नहीं पा रहा था आखिरकार इनकार करने की वजह क्या है, क्योंकि उससे पहले वो देख रहा था कि गरीब लोग आते गौस को नजराने पेश करते थे, वो मोहब्बतों से कबूल कर लेते थे, लेकिन मैं इतना खजाना दे रहा हूँ, मैं इतना माल दे रहा हूँ, उसके बाद भी गौसे आजम मेरे नजराने को कबूल नहीं कर रहे हैं, इनकार करे जा रहे हैं। गौसे आजम की तरफ ये इसरार करता रहा, मेरे गौस इनकार करते रहे। आखिरकार जब सिद्ध बादशाह ने की, शहंशाह बगदाद का जलाल चौथे आसमान पे पहुंचता है, जब किताब आपका नाजिल होता है, जलाले अब्दुल कादिर जिसके सामने जिन्नात न ठहर सके, हम अब क्या ठहर सकते हो, जिसके सामने अरे जमीन न ठहर सके, उसके सामने बादशाह क्या ठहर सकता है। जब गौस को जलाल आया, जलाल में अचरफियों की थैली पकड़ के मुट्ठी को दबाना शुरू कर दिया, इतना दबाया कि अचरफियों के अंदर से खून निकलना शुरू हो गया, इतना खून निकला कि खानकाह बगदाद फुरफुर जो है खून से लबरेज हो गई, बादशाह खून में लपकने लगा। मेरे गौस का जब जलाल बादशाह ने देखा, अर्ज करता है हुजूर जलाल को कम कर दीजिए। मेरे गौस फरमाता है, ए बादशाह तू क्या समझता है कि तूने गरीबों का खून चूस चूस के, लोगों पर जुल्म कर करके, लोगों का नाजायज माल दबा करके, लोगों का माल हड़प के, लोगों की जमीन दबा के, लोगों के खेत छीन के, लोगों का सरमाया छीन के तूने अपना माल जमा कर लिया, और ये चाहता है कि अब्दुल कादिर उसको कबूल कर ले, अब्दुल कादिर उस नजराने से राजी हो जाए। नहीं नहीं, जुल्म का पैसा अब्दुल कादिर कबूल नहीं करता, जिसमें हराम कारी मिली हुई हो अब्दुल कादिर कबूल नहीं करता, जिसमें लोगों का खून मिला हो अब्दुल कादिर कबूल नहीं करता। और बादशाह सुन, अगर तू मुझे नहीं रोकता, खुदा की कसम आज मैं इन माल से इतना खून निकाल देता कि तेरा महल इस खून के अंदर डूब जाता। अल्लाह अकबर। गोया के इस बात से ये दर्श मिलता है, मेरा गौस नजराने, मेरा गौस नियाजे, मेरा गौस बिरयानी, मेरा गौस खुलूस उसी का कबूल करता है जिस नियाज में जुल्म का पैसा नहीं, नबी की सुन्नतों का पैसा लगा। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौस, जश्न-ए मिलाद नबी, नारे तकबीर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वाकिये से सिर्फ वाकिया सुनाना मकसद नहीं है, बल्कि इसमें नसीहत ये है कि जब मेरे गौस ने उस वक्त बादशाह के नजराने क्यों ठुकराए कि रियाया पर तूने जुल्म किया था, मजदूरों को सताया था, मजदूरों की मजदूरी नहीं थी, तूने अपनी रियाया के ऊपर बेजा टैक्स लगा के ज्यादा बोझ डाल के उनसे पैसा छीना था, उनकी जमीन हड़पी थी, उस बुनियाद से मेरे गौस ने जब बादशाह का पैसा
उसका नजराना कबूल नहीं किया। अब ख्याल करो मैं कभी जो है कबरा किशनगंज के गरीब मुसलमान पर ज्यादती करूं, अपने गरीब मुसलमान को तकलीफ पहुंचाऊं, अपने गरीब मुसलमान को ईजा पहुंचाऊं, अपने गरीब मुसलमान मजदूर की मजदूरी ना दूं, अपने पड़ोसी की जमीन हड़प लूं, अपने खेत पर जाऊं, गन्ना खड़ा हुआ है लेकिन अपने खेत की बजाय दूसरे के खेत का गन्ना खा लूं, अपनी परसीन काटने की बजाय दूसरे की परसीन को काटूं, लोगों की मेंड काट काट के मैं जमीन को ज्यादा करता चला जाऊं, और जब ग्यारहवीं की नजर का वक्त आए तो गौस की बारगाह में एक पतीला चढ़ा दूं, गौस मैंने आपकी बारगाह में नजराना पेश कर दिया, कबूल कर ले तो कसम खुदा की कल जब मेरे गौस ने बादशाह पक्का जुल्म वाला पैसा कबूल नहीं किया, तो आज भी अगर कोई अपने मोमिन भाई को तकलीफ पहुंचा के मजदूर की मजदूरी मार के खेत की मेंड काट के किसी की फसल को बर्बाद करके अगर ग्यारहवीं वाले की ग्यारहवीं करके खुश हो जाए कि मैं तो गौस का गुलाम हो गया, तो हकीकत में वो अपनी नजर में तो गौस का गुलाम है लेकिन हकीकत ये है कि मेरे गौस ने जैसे बादशाह को कबूल नहीं किया था वैसे उस जालिम को आज भी कबूल नहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहुत खूब सुभान अल्लाह बहुत खूब सुभान अल्लाह। मेरे गौस से जालिम को कबूल नहीं करेगा, इसलिए अपने जुल्म का खात्मा करो, खुलूस लिल्लाह दिल के अंदर पैदा करो, मोमिनों की मोहब्बत मुसलमानों की मोहब्बत अपने भाइयों की मोहब्बत को दिल में जगा दो, किसी की मेंड काट के किसी को तकलीफ मत पहुंचाओ, किसी मजदूर की मजदूरी मार के तकलीफ मत पहुंचाओ। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया कि मजदूर की मजदूरी उसका पसीना सूखने से पहले पहले अता कर दो। आज हालात क्या है, पसीना सूखने की तो दूर की बात है, उसका जिस्म सूख जाता है मजदूरी नहीं मिलती, होता है कि नहीं होता, उसका जिस्म सूख जाता है लेकिन उसको मजदूरी नहीं मिलती, और उसके बाद समझते हैं साहब हमने पैसा इकट्ठा कर लिया बड़े धन्ना सेठ हो गए, ऐसे धन्ना सेठ अपनी नजर में कितने बढ़िया हैं लेकिन मेरे गौस की बारगाह में कोई इज्जत वक्त नहीं है। चंद सिक्के हों लेकिन इज्जत के साथ हों, चंद दिन की जिंदगी है इस जिंदगी को दुनिया के सिक्कों पर मत तोलो, मेरे नबी की सुन्नतों पर तोल के गुजारो, ताकि कयामत के दिन ये दुनिया के सिक्के नहीं बचाएंगे, अगर कयामत के दिन कोई बचाएगा तो अमीना का लाल मदीने का ताजदार बचाएगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहुत खूब सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे दीनी इस्लामी भाइयों वक्त काफी हो चुका है, 1:02 हो गए, बात को खत्म कर दिया जाए, ठंड ज्यादा लग रही है, दो जने और हैं, इशारा हो गया, दो जने अभी और हमारे लिए भी तो पढ़ने को बाकी है, नुसरत हस्सानी साहब अभी मौजूद हैं, इनका भी कलाम होना है, लेकिन सुनो मेरे प्यारे दीनी इस्लामी भाइयों, अल्लाह अकबर, मेरे गौसे आदम की जिंदगी से सबक हासिल करना चाहिए, हमें गौसे आदम के वाकयात जो हमें सुनाए जाते हैं, जो करामतें हम सुनते हैं लेकिन उन करामतों को सुनकर वाह वाह नहीं बल्कि करामतों की हकीकत पर नजर करें, हमें अल्लाह वालों की करामतों से सबक मिलता है, हमें उस सबक का निचोड़ लेना चाहिए और उसी से हमें दर्स लेकर के अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाना चाहिए। अजीजान मिल्लत इस्लामिया, आप जानते हो बगदाद में मेरे प्यारे आज हम गौसे आजम की मोहब्बत में जी रहे हैं लेकिन नमाज एक टाइम की नहीं है, गौसे आजम से मोहब्बत का दावा है लेकिन कुरान पढ़ना हम नहीं जानते, गौसे आजम की मोहब्बत का दावा लेकिन आज मस्जिदें गौसे आजम के गुलामों से खाली पड़ी हुई है, मस्जिदों की सफे खाली पड़ी हुई है, मस्जिदें वीरान नजर आ रही है, आरामकारी रियाकारी हमारे पास में है लेकिन कभी हम इन गुनाह को
کرنے کے بعد میں نماز چھوڑنے کے بعد کبھی ہمیں احساس نہیں ہوتا، روزہ چھوڑنے کے بعد کبھی ہمیں احساس نہیں ہوتا، گناہ کرنے کے بعد کبھی ہمیں احساس نہیں ہوتا، لوگوں کا مال دبانے کے بعد میں کبھی ہمیں احساس نہیں ہوتا کہ کل قیامت کے دن ہمیں اپنے معبود حقیقی کے سامنے کھڑے ہو کر کے اپنی زندگی کے معاملات کو پیش کرنا ہے، ہر ایک کیے کا حساب دینا ہے، کیسے حساب دینا ہے؟ قرآن میں رب فرماتا ہے فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، ایک ایک ذرے کے برابر جو تم نے نیکی کی ہوگی کل میدان قیامت میں اس کا بھی حساب ہوگا، اس کو بھی تولا جائے گا۔ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اگر تم نے ذرہ برابر گناہ کیا ہوگا وہ بھی کل میزان عمل میں تولا جائے گا۔ کیا تمہیں ڈر نہیں لگتا اس تول سے؟ کیا تمہیں خوف نہیں آتا میدان قیامت سے؟ ارے ہمارے پاس کچھ نہیں پھر بھی بے خوف و خطر ہو رہے ہیں، لیکن سنو، مکہ کی یہ پوتر زمین ہے، مکہ کی یہ پوتر دھرتی ہے، اسی دھرتی پر کعبۃ اللہ اللہ کا گھر ہے، اللہ کا کعبہ ہے، حج کا سیزن چل رہا ہے، لوگ کعبے کا طواف کر رہے ہیں۔ اچانک ایک نوجوان کعبے کا طواف کرتے کرتے کعبے کا طواف مکمل کرتے خانہ کعبہ کے دروازے پر آ کر اس کو پکڑ کے رونے لگتا ہے، چیخنے لگتا ہے، تاریخ میں آتا ہے اللہ اکبر۔ اتنا رویا اتنا رویا کہ لوگ طواف کرنا بھول گئے، بلکہ اسی بچے کے اسی نوجوان کے رونے کو دیکھ کر تمام لوگ کھڑے ہو کر کے رونے لگے۔ اس رونے میں کیا درد تھا جو وہ آہ و بکا کر رہا تھا؟ اس کی زاری کرنے میں ایسی ذکت داری ہو رہی تھی کہ تمام حاجی لوگ طواف کرنے کی بجائے اس نوجوان کے قریب ہو کر اس ذکت انگیز باتیں سن کر رونے لگے، آنسوں آنکھوں کو آنسوں سے تر کرنے لگے، تالی سب سے بھیگنے لگی۔ اور وہ رو کیوں رہا تھا؟ دعا کیا کر رہا تھا؟ دعا یہ تھی، اے مولا اگر میری کوئی عبادت تیری بارگاہ میں قبول نہ ہو، اے مولا اگر میری پرہیزگاری تیری بارگاہ میں قبول نہ ہو، اے مولا اگر میرا کوئی عمل تیری بارگاہ میں قبول نہ ہو، اگر تیرے فرامین پر میں نے عمل کر کے زندگی نہیں گزاری ہے تو مولا قیامت کے دن مجھے نابینا اٹھانا، قیامت کے دن مجھے اندھا اٹھانا، تاکہ مولا میں تیری جلالت کا سامنا نہ کر پاؤں گا، اے مولا قیامت کے دن مجھے لوگوں کے سامنے رسوا مت کرنا، اے مولا قیامت کی رسوائیوں سے میں ڈرتا ہوں، اے مولا مجھے قیامت کے دن اندھا اٹھانا تاکہ اگر میں رسوا کیا جاؤں تو میں کسی کو دیکھ نہ سکوں۔ اللہ اکبر۔ اسی واقعے کو تحریر کرنے والے جب وہ صاحب علم ان کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں کہ میں جانا چاہتا ہوں کہ اتنی دل فگا آواز میں گریہ و زاری رب کے حضور کرنے والا کون نوجوان ہے، جب وہ نوجوان اپنے حجرے میں پہنچا اور انہوں نے اپنے چہرے سے چادر ہٹائی تو ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچو، وہ بیان کرتے ہیں کہ وہ نوجوان رونے والا گریہ و زاری کرنے والا کوئی عام آدمی نہیں، عبد القادر جیلانی غوث اعظم تھے۔ اب ذرا اندازہ لگائیے وہ غوث اعظم جن کے تک بہت طہارت کا یہ عالم کہ جب دنیا میں تشریف لائیں تو روزہ رکھتے ہوئے آئیں، وہ عبد القادر جیلانی کہ جب مدرسے میں قدم رکھیں تو فرشتے کہیں اے مدرسے میں پڑھنے والے بچوں ہٹ جاؤ، اس لیے کہ ولایت کا تاجدار آ رہا ہے۔ اگر غوث اعظم جس راستہ سے گزریں تو لوگوں کو آواز سنائی دے، اے لوگوں تم راستہ چھوڑ دو، اس لیے کہ ولیوں کا امام آ رہا ہے وہ عبد القادر جیلانی جس کی عبادت کا یہ عالم کہ جس کی کمر 40 سال تک اپنے بستر سے نہ لگی ہو، جس نے عشاء کی نماز سے فجر کی نماز ادا کی ہو، وہ غوث اعظم جن کی پوری زندگی روزہ رکھتے ہوئے گزری ہو، وہ غوث اعظم جو کہ ماں کے پیٹ سے 18 پاروں کے حافظ بن کر دنیا میں تشریف لائے، وہ غوث اعظم جن کو قسمیں دے دے کے پروردگار کھانا کھلاتا ہو، اعلی حضرت نقشہ کھینچتے ہیں قسمیں دے دے کے، کھلاتا ہے کھلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا، وہ غوث اعظم جن کی شان و عظمت اتنی، وہ غوث اعظم جن کی عبادت کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، اس کے باوجود میرا غوث نابینا اٹھنے کی دعا کرے تاکہ مولا قیامت کے دن تیرا بندہ عبد القادر لوگوں کے سامنے
میں رسوا نہ ہو جائے. ہمارے پیر کی یہ دعا, سب کچھ پاس میں ہے پھر بھی خدا کا خوف اتنا اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں, بے شک کچھ بھی نہیں پھر بھی بے خوف, پھر بھی اترا رہے ہیں, پھر بھی جو ہے سینہ تان کے چل رہے ہیں. اے میرے پیارے, پیر مریدی کا معاملہ یہ نہیں کہ پیر کے ہاتھ پہ ہاتھ دے دیا کام ہو گیا. پیر مریدی کا معاملہ یہ ہے کہ پیر جو کہے اس کو مرید کرے, اور اگر پیر کی کہیں بات نہ مانی, مرید پیر کے راستے سے ہٹا, تو قیامت کے دن پیر کا جھنڈا نہیں اب کس کا جھنڈا ملے گا, یہ فیصلہ تمہارے. سبحان اللہ سبحان اللہ, سچ ہے. غوث اعظم کے غلام ہو تو غوثیت کا ثبوت دو, غوث اعظم کے چاہنے والے ہو تو غوث کی چاہت کا پیغام عام کرو. کوئی یہ کہہ کر تمہیں جھوٹا اور برا کہنے کی کوشش نہ کرے کہ غوث کی گیارہویں تو کرتے ہیں لیکن کبھی غوث کی سیرت پر عمل نہیں کرتے. میرے پیارے, گیارہویں بعد میں ہونی چاہیے, غوث اعظم کی ادا پہلی ہونی چاہیے. آپ کو دیکھ کر لوگ صرف یہ نہ کہیں کہ یہ دیکھو جا رہا ہے قبر کو چومنے والا, یہ جا رہا ہے نیازے کرنے والا, یہ جا رہا ہے بریانی پکانے والا, بلکہ ہمارا کردار و کیریکٹر پورا غوث اعظم کی محبت میں اتنا مضبوط ہو جانا چاہیے, اتنا مضبوط ہو جانا چاہیے کہ ہمارے گھر کے حالات جو بگڑے ہیں وہ حالات اچھے ہوں, ہمارا معاشرہ اچھا ہو, ہمارے گھر کی پرورش اچھی ہو, ہمارا چال و چلن اچھا ہو, ہمارا طریقہ اچھا ہو, ہماری زندگی غوث اعظم کی زندگی سے ملتی نظر آئے, ہماری پیشانیوں میں غوث اعظم کی سجدے, غوث اعظم کی تلاوتوں کے چلوے نظر آئے, ہماری زندگی میں غوث اعظم کی ادائیں ایسی آ جائیں کہ غوث اعظم کی اداؤں کے ہم پیکر بنتے نظر آئیں. جب غوث کی اداؤں کے پیکر بن کر اپنی بستی کی گلی سے نکلو گے تو دیکھنے والا نیازی نہیں کہے گا, پہلے بولے گا یہ نمازی غوث کا ہے, یہ غوث کا غلام پہلے ہے اور نیازی بعد میں ہے. جب یہ انارا دنیا دیکھی تو قسم خدا کی میرے غوث کا فیضان ویسا عام ہوگا کہ دنیا دیکھتی رہے گی اور غلام بلند ہوتا چلا جائے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے غوثیت, سیرت غوث اعظم, مسلک اعلی حضرت, اولاد غوث اعظم, سید عرفان رسول قادری صاحب قبلہ, بلند ہوتا چلا جائے گا. آخری بار چلتے چلتے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, میری ماں اور بہنیں بھی یہاں سن رہی ہیں, وہ بھی درس لیں کہ اپنے آغوش میں گنڈوں کو نہ پالیں, اپنے آغوش میں چواریوں اور شرابیوں کو پرورش نہ کریں, اپنے آغوش میں غوث اعظم کے غلاموں کو پیدا کریں, اپنے آغوش میں غوث اعظم کے جیالوں کو جو ہے پالیں, اپنے آغوش میں غوث اعظم کے دیوانوں کو پرورش کریں. اللہ اکبر, ایسے ہی کوئی بچہ غوث اعظم نہیں بن جاتا, ایسے ہی کوئی بچہ بابا فرید الدین نہیں بن جاتا, ایسے ہی کوئی بچہ صابر پاک نہیں بن جاتا, ایسے ہی کوئی بچہ نظام الدین نہیں بن جاتا کہ جس کی ماں گلیوں میں نمائش کرتی پھرے, شریعت کی دھجیاں اڑاتی پھرے, جس کا باپ شریعت کو پامال کرتا رہے, ایسے سنگم سے کوئی غوث اعظم نہیں پیدا ہوتا, ایسے سنگم سے کوئی نظام الدین اعلی حضرات تاج الدین بدیع الدین وارث پاک جنم نہیں لیتا, بلکہ باپ ابو صالح جیسا ہوتا ہے, ماں ام الخیر فاطمہ جیسی ہوتی ہے, تب جا کے بچہ غوث اعظم ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, زندہ باد زندہ باد, بہت اچھے قدم پر چلو, اپنے امام کی پیروی کرو, اپنے امام کو مانو, اس لیے کہ کل قیامت کے دن ہر ایک انسان اپنے امام کے ساتھ میں کھڑا ہوگا, اپنے امام کے ساتھ میں ہوگا, اپنے امام کے ساتھ میں
یہ میں نہیں کہتا قرآن بول رہا ہے، قیامت کے دن اللہ ہر ایک قوم کو اس کے امام کے ساتھ کھڑا کرے گا، ہر ایک قوم کو اس کے امام کے ساتھ کھڑا کرے گا۔ لیکن آج امام مانے تب نہ، امام مانی کہاں رہے ہیں، امام مانی کہاں رہے ہیں، لوگ اماموں کو غلام مان رہے ہیں، جیسا مرضی چاریا ہے، جس کو الحمد بھی یاد نہیں، اگر پوچھ لیا جائے سبحانہ سنا دو تو پسینے میں شرابور ہو جائے، پتہ نہیں ہو سکتا ہے خوف کے مارے پیٹ بھی خراب ہو جائے۔ وہ اماموں کے اوپر فتوے لگا دیا، وہ بے عزت کر دے رہا، جب دیکھو اماموں کے پیچھے۔ ابے کبھی ڈاکٹروں کو وکیل کا کام کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ ڈاکٹر کا کام ڈاکٹر کرتا ہے نا، وکیل تھوڑی کرتا ہے۔ وکیل کا کام انجینئر کو کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ نہیں۔ وکیل کا کام وکیل کرتا ہے، انجینئر نہیں کر سکتا، انجینئر کا کام ڈاکٹر نہیں کر سکتا، انجینئر ہی کرے گا۔ تو بھیا جو امامت کا کام ہے، جو علم کا معاملہ ہے، وہ عالم ہی کرے گا نا، عام تھوڑی کر سکتا ہے۔ لیکن ہمارے گھر میں عالم کوئی کام نہیں کرنے دے رہے ہیں، جس کو انگوٹھا لگانا نہیں آ رہا وہ فتوے دے رہے ہیں، وہ فتوے لگائے گا، اور پھر کہہ رہے صاحب حالات بہت بگڑ گئے۔ ارے جو قوم اپنے امام کی، اپنے رہبر کو خوش نہ رکھے، اپنے رہبر کا دل دکھائے، قوم کبھی سکھ چین سے نہیں رہ سکتی۔ اس لیے قوموں سے، دوسرے دھرم والوں سے سبق حاصل کرو، وہ عزتیں جو چھو رہی ہیں، اس لیے ان کا رہبر کچھ بھی کرتا رہے لیکن کبھی اس کے خلاف بری بات نہیں سنتے ہیں، بلکہ اپنے نہ ان کے لیے جان دینے کے لیے تیار کرتے ہیں۔ یہاں تو تمہارا امام ہر وقت اچھے طریقے سے تمہاری خدمت کرنے کے لیے تیار رہتا، لیکن اس کے باوجود بھی جب دیکھو تو اسے پریشان کرنا، جب دیکھو اسے پریشان کرنا۔ اور اگر آپ نے اچھے خاصے انسان کو پریشان کیا تو جانتے ہو اس کا بدل دنیا میں ہی ملے گا، سکھ شانتی کی شکل میں نہیں۔ جیسے دوسروں کے دل کو تکلیف پہنچائی ہے، زمین پر بھی تمہیں ویسے ہی تکلیف ملے گی۔ اس لیے کل قیامت کے دن جب اللہ اماموں کے ساتھ کھڑا کرے گا تو اپنے پیشواؤں کی قدر کرو، اپنے اماموں کی قدر کرو، تاکہ وہ تم سے دل سے خوش رہیں۔ جب ان کا دل خوش ہوگا وہ دل سے تمہارے حق میں دعا کریں گے، اور جب امام اپنی قوم کے لیے دل سے دعا کرتا ہے تو یقیناً رب تعالیٰ ان دعاؤں کو قبول۔ واہ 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 واہ، زندہ باد زندہ باد، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تیاری کرو، زندگی کو سوارو، زندگی کو اچھا کرو، دین و سنت کے پابند رہو۔ پروردگار عالم، میں نے جو کہا اللہ اس کہنے کو قبول فرما لے، اس میں جو غلطی ہو گئی ہو پروردگار اپنے کرم سے، سرکار کے توسل سے اس خطا کو معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔